बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज मंगल 5 मई है। इस वीडियो में हम बात करेंगे इस वक्त की सबसे बड़ी और ताज़ा तरीन खबर के हवाले से, जब मैं आपसे महवे गुफ्तगू हूं। मंगल की शाम 6 बज चुके हैं और अब से लगभग सवा घंटे पहले ये इंफॉर्मेशन सामने आई और अब इस बात की तस्दीक हो चुकी है कि एक अमरीकी तैयारा जो आबनाए हुर्मुज़ के ऊपर महवे परवाज था, वो अचानक से रडार से गायब हो गया है। अब किसी भी मिलिट्री एयरक्राफ्ट का जंगी हालात में रडार से गायब होना एक मामूल की बात है। ऐसे जहाज़ जो है वो अपने ट्रांसपॉन्डर्स बंद कर लेते हैं, जिससे इनका जो फ्लाइट ट्रैकिंग डेटा है वो रिसीव नहीं हो पाता। एयर ट्रैफिक कंट्रोल को नहीं मालूम होता कि ये कहाँ पर मौजूद है। अचानक से अपना रास्ता भी तब्दील कर लेते हैं। लेकिन इस तैयारे ने गुमशुदगी से पहले, अपनी पुरस्रार गुमशुदगी से पहले एमरजेंसी डिक्लेयर की, स्ट्रेस सिग्नल जो है वो एमिट किया और स्क्वैक 7700 नामी जो कोड है वो कोड जो है वो रिसीव हुआ है एयर ट्रैफिक कंट्रोल के पास, जिसका मतलब ये है कि अगरचे अभी इस जहाज़ का मुकद्दर मालूम नहीं है, लेकिन ऐन मुमकिन है कि जब ये वीडियो आप तक पहुँचे या फिर अगले चंद घंटों में ये वाज़े हो जाए कि ये जहाज़ या तो आबनाए हुर्मुज़ में या फिर किसी खलीजी मुल्क में गिर कर तबाह हो गया है। और इस सारी सिचुएशन में हालात कशीदा हो चुके हैं। एमरजेंसी डिक्लेयर की जा चुकी है और अमेरिका और ईरान के दरमियान, ईरान और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान इस वक्त संगीन धमकियों का तबादला हो रहा है। ओवरऑल मंजरनामा क्या है और ये तैयारा क्यों अमेरिका के लिए, और जो अमेरिका का प्रोजेक्ट फ्रीडम है गुज़श्ता रोज़ लॉन्च किया गया कि हम आबनाए हुर्मुज़ बज़ोरे ताकत खुलवाएंगे, उस प्रोजेक्ट के लिए बहुत अहम था। KC-135 स्ट्रैटो टैंकर नामी ये जो तैयारा है बोइंग का, इस तैयारे की अहमियत इस हवाले से बहुत ज़्यादा है कि इसको फ्लाइंग गैस स्टेशन या फिर उड़ने वाला पेट्रोल पंप कहा जाता है। ये जिस तैयारे की हम बात कर रहे हैं, इसने परवाज़ भरी मुत्तहिदा अरब अमारात से जो ओपन सोर्स इस वक्त फ़्लाइट ट्रैकिंग डाटा मौजूद है, उसकी बुनियाद के ऊपर मैं और मुख्तलिफ़ ख़बरें इस हवाले से रिपोर्ट हो चुकी हैं, अब सामने आ रही हैं। उसकी बुनियाद पर आई कैन कन्फर्म कि ये जहाज़ जो है इसके हवाले से अब तक की तफसीलात के मुताबिक इसने मुत्तहिदा अरब अमारात से परवाज़ भरी और ये आबनाए हुर्मुज़ पर गुज़श्ता कई घंटे से मौजूद था और फिर अचानक से इसके साथ कोई वाक़या पेश आया है। इसने स्ट्रेस सिग्नल जो है वो एमिट किया है। इसने स्क्वैक या स्क्वैकिंग 7700 जो है ये किया है और फिर उसके बाद इसने गोल गोल चक्कर काटे हैं आबनाए हुर्मुज़ पर। फिर इसने अपना रुख अचानक से कतर की तरफ मोड़ा है और फिर उसके बाद इस तैयारे का कोई सुराग नहीं है। ये रडार से गायब हो चुका है और इस जहाज़ की तलाश के लिए अब से थोड़ी देर पहले ये इतला आई है कि अल उदैद एयरबेस जो है कतर में, वहाँ से कुछ हेलीकॉप्टर्स जो हैं उन्होंने उड़ान भरी है और इस जहाज़ को अब तलाश किया जा रहा है। अब जो स्ट्रैटो टैंकर है इसके हवाले से ये बात बहुत दिलचस्प है कि गुज़श्ता लगभग 60 साल से ये जहाज़ इन सर्विस है और जितने भी जंगी हालात होते हैं उसमें जो एयर में फ़िज़ा में रीफ्यूलिंग ऑपरेशन होता है उसके लिए ये जहाज़ इस्तेमाल होता है। अमेरिका के पास एक बड़ा फ्लीट इस तैयारे का मौजूद है, KC-135 स्ट्रैटो टैंकर का, लेकिन इसकी अहमियत इस हवाले से बहुत ज़्यादा है कि ये बड़ा ही ट्रस्टेबल जहाज़ तसव्वुर होता है। ईरान के साथ मामला जो है वो जंग का शुरू होने से पहले इसका सिर्फ एक रिपोर्टेड क्रैश है किर्गिज़ रिपब्लिक में सन 2013 में, और 2013 के बाद जिस वक्त ऑपरेशन एपिक फ्यूरी डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से लॉन्च किया गया उसके बाद से अब तक अब ये तीसरा क्रैश जो है वो सामने आ रहा है। पहला जो क्रैश है वो ऑपरेशन के इब्तदाई दिनों में इराक के ऊपर पेश आया कि जहां पर 2 रिफ्यूलर जो हैं, 2 तैयारे वो आपस में टकरा गए। एक जो है वो मुकम्मल तौर पर गिरकर तबाह हो गया और उसमें 6 अमरीकी फ़ौजी मारे गए और एक तैयारा जो है उसको एक भरपूर किस्म का नुकसान पहुंचा है जो उड़ने के अब काबिल नहीं है। ये जो तैयारा है, इस तैयारे की इंपॉर्टेंस और अब इसके हवाले से जो खबरें आ रही हैं, साथ ही हम ये देख रहे हैं कि जो प्रोजेक्ट फ्रीडम है वो अब प्रोजेक्ट डेडलॉक, जैसा सैयद अब्बास इराक़ची ने कहा, उनके मुताबिक जो गुफ्तगू है इस वक्त, ज़ाहिर है कि अब्बास इराक़ची के हवाले से ये भी बड़ी अहम बात है कि अब वो रवाना, उनके बारे में कहा जा रहा है कि वो हो चुके हैं और बीजिंग में वो चीन के हुक्काम से, आला हुक्काम से, अपने जो हम मनसब हैं वांग वी, उनके साथ मुलाकातें करेंगे और चीन और ईरान अब इस हवाले से क्या पैगाम देते हैं अमेरिका के हवाले से, और इस तमाम सूरत हाल में चाइना की तरफ
से किस किस्म की सपोर्ट का इजाफा हो सकता है, दैट इज़ टू बी सीन इन कमिंग आवर्स। अगले चंद घंटों में इसके हवाले से भी तफसीलात सामने आ जाएंगी। अब मेरे सामने गल्फ न्यूज़ जो है वो मौजूद है, जिसके मुताबिक बोइंग KC-135 स्ट्रैटो टैंकर एयरक्राफ्ट जो है उसने एक एमरजेंसी कोड अरेबियन गल्फ या फिर पर्शियन गल्फ जो है उसके ऊपर एमिट किया है। ट्रांसपॉन्डर सिग्नल जो है वो अब गायब हो चुका है। अब तक जो तफसीलात सामने आई हैं उसके मुताबिक जो KC-135R स्ट्रैटो टैंकर है उसका डिस्ट्रेस कोड भेजना और फिर फ्लाइट ट्रैकिंग से गायब हो जाना, जब इन दो चीज़ों को मिलाकर देखा जाता है तो फिर इसका मतलब ये है कि इस तैयारे के साथ या तो कोई हादसा पेश आया है या फिर इस तैयारे को अटैक किया गया है। ईरान ने अभी तक इस बात की तस्दीक नहीं की कि आया उनकी तरफ से ये हमला किया गया, लेकिन ईरान ने जनरली जो काम गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान किया है और जो उनकी प्रिपेयर्डनेस है उसकी बुनियाद पर इस बात को हतमी तौर पर रूल आउट भी नहीं किया जा सकता। अमेरिका ने इस वक्त अपने होंठ भींचे हुए हैं इस अहम वाक़े पर और उसकी तरफ से भी इसके हवाले से तफसीलात ऑफिशियली कंफर्म नहीं की गई। लेकिन गल्फ न्यूज़ जो है वो ये लिख रहा है कि फ़्लाइट ट्रैकिंग डाटा के मुताबिक जो इलाके में इस वक्त रिपोर्ट्स आ रही हैं, ये बोइंग तैयारा KC-135 स्ट्रैटो टैंकर ये गायब हो चुका है। इसको फ्लाइंग गैस स्टेशन या उड़ने वाला पेट्रोल पंप कहा जाता है और इसके साथ कोई इन फ्लाइट इमरजेंसी हुई है अरेबियन गल्फ, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ रीजन टू बी वेरी प्रिसाइज, वहाँ पर हुआ है। अब तक की जो तफसीलात सामने आई हैं उसके मुताबिक, मैं अभी जो करंट जो धमकियों का तबादला हो रहा है उस पर आने से पहले ज़रा मैं इसकी तफसील आपके सामने रख दूँ कि इसने इमरजेंसी डिक्लेयर की। इट्स स्क्वैक्ड 7700 जनरल एमरजेंसी जो है वो इसने दी। अब ये जो स्क्वैक 7700 है ये इंजन फेलियर की सूरत में, ये मेडिकल एमरजेंसी की सूरत में या फिर किसी टेक्निकल फॉल्ट की सूरत में जो है वो सिग्नल एमिट किया जाता है। लोकेशन इसकी एग्जैक्टली पाबनाए हुर्मुज़ थी और फिर इसने अपना रास्ता तब्दील किया। इसकी परवाज़ में जो है वो अचानक से तब्दीली आई और ये डिसेंड करता हुआ जो है वो जो फ़्लाइट ट्रैकिंग डाटा है उसके मुताबिक नज़र आया और फिर इसने कतर की तरफ जो है वो रुख कर लिया। ये इम्पोर्टेंट किस लिए है, जो इस वक्त सूरत हाल है, अमेरिका ने flightradar24.com समेत बहुत सारे इस वक्त जो फ़्लाइट ट्रैकिंग प्रोवाइड करने वाले वेबसाइट्स हैं, जब आप उन पर जाकर गुज़श्ता 24 घंटे, 48 घंटे, 72 घंटे, गुज़श्ता एक हफ़्ता उसमें जहाज़ों की आमद देखते हैं तो आपको पता चलता है कि बड़ी पैमाने के ऊपर सर्विलेंस के लिए इस्तेमाल होने वाले तैयारे और रीफ्यूलिंग जो स्ट्रैटो टैंकर्स हैं उनको इसराइल, उर्दन, मुत्तहिदा अरब अमारात, उसके अलावा कतर और कुवैत, इन ममालिक में भिजवाया गया है और एक मैसिव ट्रांसपोर्ट आपको एक्टिविटी नज़र आती है, एरियल एक्टिविटी नज़र आती है। इन तैयारों का यहाँ पर आना और इनके मकासद, ये जहाज़ जो है वो सिर्फ रीफ्यूलिंग ऑपरेशन में इस्तेमाल नहीं होता बल्कि इससे ट्रांसपोर्ट भी किया जाता है। फ़ौजियों को लाने के लिए, जंगी साजो सामान लाने के लिए, असलहा लाने के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है। तो इनका बड़े तादाद में इन जहाज़ों का मिडल ईस्ट के मुख्तलिफ ममालिक में लैंड करना ये बताता है कि अमेरिका अपनी भरपूर जंगी तैयारियां कर रहा है। और साथ में आबनाए हुर्मुज़ में अगर जो प्रोजेक्ट फ्रीडम है जिसके तहत अभी तक ये कहा जा रहा है, एक जहाज़ ने ये क्लेम किया है कि हम एक ऑयल टैंकर जो है उसको एस्कॉर्ट किया गया है। अमरीकी जो बहरी बेड़े हैं या अमरीकी जंगी बहरी जहाज़ हैं उन्होंने उसको एस्कॉर्ट करके एक रास्ता फराहम किया है आबनाए हुर्मुज़ से। अलबत्ता इसकी अभी तक जो है वो इंडिपेंडेंट कन्फर्मेशन सामने नहीं आई, लेकिन इस ऑपरेशन को जारी रखने के लिए ये बहुत अहम है अमेरिका के लिए कि उसके रिफ्यूलिंग जो एयरक्राफ्ट्स हैं वो फ़िज़ा में मौलिक रहें, मौजूद रहें और फिर उसके अगर जंगी तैयारे उड़ाने की सूरत पेश आती है, ज़रूरत पेश आती है तो उसके लिए इनको रिफ्यूलिंग का ऑपरेशन जो है वो फ़िज़ा में फ़राहम किया जा सके। लेकिन अब इस जहाज़ के हवाले से और फिर क्या अमेरिका का इस पर रद्द अमल आएगा, दैट इज़ टू बी सीन। लेकिन एक बात तय है कि जो एमरजेंसी कोड है 7700 और उसके बाद उसका गायब हो जाना, इसका मतलब यही है कि इसके साथ कोई सीरियस इंसिडेंट पेश आया है जिसके नतीजे में अगले चंद घंटों में आपके सामने तफसीलात जो हैं वो सामने आ जाएंगी। अब इस वक्त जो हमारे सामने करंट मंजरनामा है जिसके हवाले से तफसीलात सामने आ रही हैं और जिस किस्म की धमकियों का तबादला हो रहा है,
ख़ास طور پر جو پاسداران انقلاب کا پیغام ہے، پھر جو ایرانین سپریم نیشنل سیکورٹی کاؤنسل ہے اور ایرانین گورنمنٹ ان کے آفیشلز کی طرف سے، اور اس سے پہلے ڈونلڈ ٹرمپ نے جب پروجیکٹ فریڈم اناؤنس کیا اور اس کے بعد اس نے کہا کہ ہم تباہ و برباد کر دیں گے، پھر اس نے یہ کہا کہ ہم نے جناب کوئی جو اسمال بوٹس ہیں، چھوٹی کشتیاں، وہ تباہ کی ہیں 6 یا 7، جن کو اگر ایران چاہے تو ان کو سپیڈ بوٹس کہہ سکتا ہے۔ اس کے بعد پھر ایران کی طرف سے بھی بیانات سامنے آ رہے ہیں۔ ایران نے سب سے پہلے تو یہ قرار دیا ہے کہ امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے جنگ بندی کی خلاف ورزی کر دی ہے۔ امریکہ کے حوالے سے جو ایرانین پارلیمنٹ کے اسپیکر ہیں اور چیف نیگوشیٹر بھی ہیں، اس وقت جو مذاکرات کا سلسلہ جو مکمل طور پر ختم نہیں ہوا، ابھی اس وقت جو ہے وہ صرف جسے کہتے ہیں کہ جو بیک چینل ہے اس کے اوپر جا چکا، اور پاکستان کے ذریعے پیغامات جو ہیں وہ ایکسچینج ہو رہے ہیں۔ باقر کالیباف ان کا کہنا ہے کہ امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے جنگ بندی کی خلاف ورزی کی ہے، امریکہ اور اتحادیوں نے جہاز رانی اور توانائی کی ترسیل کی سلامتی خطرے میں ڈال دی ہے۔ باقر کالیباف کا کہنا تھا کہ آبنائے ہرمز سے متعلق ایک نئی حکمت عملی اب مضبوط ہوتی جا رہی ہے۔ آبنائے ہرمز کی موجودہ صورتحال کے تسلسل سے امریکہ پریشان ہے، ہم نے تو ابھی آغاز بھی نہیں کیا، یعنی جو ایران آگے چل کر کرنے کا جو ہے وہ عزم رکھتا ہے وہ اس سے بہت زیادہ مشکل حالات پیدا کر دے گا۔ آبنائے ہرمز میں جو میری ٹائم ٹریفک ہے اس کی آمد و رفت کے حوالے سے جرمن چانسلر جو ہیں ان کا بیان سامنے آتا ہے کہ ایران امریکہ سے مذاکرات دوبارہ شروع کرے اور آبنائے ہرمز کی ناکہ بندی فوری ختم کرے۔ یہ مطالبہ جو ہے وہ جرمن چانسلر کا، یعنی کہ ایک طریقے سے سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو رہا ہے فریڈرک مرز کا، جنہوں نے امریکہ کی ہیمیلیشن اور کہ تذلیل کی ہے ایک پوری امریکی قوم کی، ایران کی طرف سے یہ بیان دیا تھا، اور اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ میں 5000 فوجی نکال رہا ہوں جرمنی سے، اور اس طرح جرمنی کے خلاف اور فریڈرک مرز کے خلاف کچھ بیانات دیے، اور اب جو فریڈرک مرز ہیں ان کا لگتا ہے کہ سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا ہے اور وہ اپنے مطالبات کا رخ امریکہ کے بجائے اب ایران کی طرف موڑ رہے ہیں۔ ساتھ میں ڈینش شپنگ کمپنی یہ دعویٰ کرتی ہے کہ امریکی حصار میں کمپنی کا ایک جہاز آبنائے ہرمز سے گزر گیا ہے۔ اس کے حوالے سے ابھی تک تصدیق یا اس کے حوالے سے مزید تفصیلات سامنے نہیں آئی۔ ساتھ ہی جو کمانڈر ان چیف ہیں ایرانین ملٹری کے، ان کی طرف سے بیان آتا ہے کہ ایران نے دشمن سے نمٹنے کے لیے کروز میزائل اور لڑاکا ڈرون تعینات کر دیے ہیں۔ ایرانی سمندروں کے ایک ایک انچ کا دفاع کیا جائے گا۔ ایرانی فوج کے کمانڈر ان چیف میجر جنرل امیر حاتمی نے خبردار کیا ہے کہ امریکی ایئرکرافٹ کیریئر کی آبنائے ہرمز کی طرف بڑھنے کی کسی بھی کوشش کا بھرپور طاقت سے جواب دیا جائے گا۔ اپنے بیان میں کمانڈر ان چیف میجر جنرل امیر حاتمی نے کہا کہ ایران نے دشمن سے نمٹنے کے لیے کروز میزائل اور لڑاکا ڈرون تعینات کر دیے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ امریکی ایئرکرافٹ کیریئر سمجھتا ہے کہ وہ خفیہ رہ سکنے والے ریڈار کی مدد سے آبنائے ہرمز تک پہنچ جائے گا، لیکن انہیں پتہ ہونا چاہیے کہ ایران کا جواب فائر ہوگا۔ ایرانی فوج کے کمانڈر ان چیف میجر جنرل امیر حاتمی نے کہا کہ ایرانی فوج خلیج فارس پر نظر رکھے ہوئے ہے، ایرانی سمندروں کے ایک ایک انچ کا دفاع کیا جائے گا۔ پھر ہم جو ہے وہ ایرانی میڈیا یہ بتاتا ہے کہ آبنائے ہرمز میں 2 سویلین کشتیوں پر امریکی حملے میں 5 شہری شہید ہوئے ہیں، یعنی جو ڈونلڈ ٹرمپ نے دعویٰ کیا کہ ہم نے کچھ سمال بوٹس جو ہیں ان کو تباہ کیا ہے، جس کو ایران سپیڈ بوٹس کہتا ہے، ایران کہہ رہا ہے کہ یہ سویلین کشتیاں ہیں، 2 ہیں، اور ان کے اوپر امریکی جو حملہ ہے اس میں 5 شہری شہید ہوئے۔ تو اس وقت ایک میجر ایکٹیویٹی جو ہے وہ آبنائے ہرمز میں، پرشین گلف میں رپورٹ ہونا شروع ہو چکی ہے، باوجود اس کے کہ جو ایک کچے دھاگے سے بندھا ہوا سیز فائر ابھی تک برقرار ہے، لیکن یہ جو ایکٹیویٹی اب شروع ہوئی ہے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران، اس میں تمام تر پوٹینشیل موجود ہے کہ اس ساری کانفلکٹ کو وہ بہت بڑھا سکتا ہے۔ ایران اور امریکہ کے درمیان جنگ بندی ٹوٹ سکتی ہے اور دوبارہ سے حملوں کا سلسلہ شروع ہو سکتا ہے، اور اس کے حوالے سے اب کچھ انڈیکیشنز بھی آنے لگے ہیں، وہ میں سیپریٹلی ایک ویڈیو میں اس پر بات کروں گا۔ ساتھ میں سعودی ولی عہد کا جو ہے وہ اماراتی صدر سے ٹیلی فونک رابطہ ہوتا ہے، ایرانی حملے کی مذمت کی جاتی ہے، لیکن سعودی عرب نے ایک کام اور کیا ہے، وہ بھی ہم علیحدہ سے بات کریں گے کہ اس نے اپنی لائن تبدیل کر لی ہے، اور متحدہ عرب امارات نے جس طریقے سے اوپیک سے علیحدگی کا اعلان کیا اور سعودی عرب کی جو جہاں پر ڈومیننس ہے وہاں پر
ایک کولڈ شولڈر دکھاتا ہوا متحدہ عرب امارات نظر آ رہا ہے. وہاں پر اب سعودی عرب نے بھی اپنی ڈپلومیٹک پوسچرنگ جو ہے وہ متحدہ عرب امارات کے حوالے سے بڑی حد تک تبدیل کر لی ہے. ساتھ ہی امریکی سفارت خانہ جو ہے وہ UAE کے حوالے سے اپنے شہریوں کو احتیاط کی ہدایت کرتا ہے, وارننگ جاری کی جاتی ہے. پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ایپک پروجیکٹ فریڈم ہے اس کو پروجیکٹ ڈیڈ لاک قرار دیا جاتا ہے. جو سید عباس عراقچی ہیں ایرانی وزیر خارجہ, انہوں نے کہا ہے کہ آبنائے ہرمز میں پیش آنے والے واقعات سے یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ سیاسی بحران کا کوئی فوجی حل موجود نہیں ہے. عباس عراقچی نے ایکس پر بیان جاری کرتے ہوئے, اور یہ انہوں نے چائنا روانگی سے پہلے یہ بیان دیا ہے, انہوں نے بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کی کوششوں کے باعث امریکہ سے بات چیت میں پیش رفت ہو رہی ہے. ایرانی وزیر خارجہ نے کہا کہ اس دوران امریکہ کو اپنا برا چاہنے والوں سے محتاط رہنا چاہیے جو امریکہ کو پھر سے دلدل میں گھسیٹنا چاہتے ہیں. اسی طرح متحدہ عرب امارات کو بھی محتاط رہنا چاہیے. ان کا کہنا تھا کہ امریکہ کا پروجیکٹ فریڈم دراصل پروجیکٹ ڈیڈ لاک ہے. یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اگر یہ سارا سلسلہ چلتا رہتا ہے تو پھر بات چیت کا سلسلہ آگے نہیں بڑھ سکے گا, ڈیڈ لاک برقرار رہے گا, اور اس کا نتیجہ بالآخر یہی ہوگا کہ جنگ دوبارہ شروع ہونے کا قوی امکان موجود ہے. ساتھ ہی جو ترجمان ہیں ایرانی نیشنل سیکیورٹی کونسل کے, انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو جواب دیا ہے, اور بڑا دلچسپ جواب ہے. ترجمان ایرانی نیشنل سیکیورٹی ابراہیم رضائی کا کہنا ہے کہ آبنائے ہرمز کو ایک ٹویٹ سے بند یا کھولا نہیں جا سکتا. ابراہیم رضائی نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ آبنائے ہرمز کھولنے کا راستہ یا تو شکست تسلیم کرنا ہے یا کسی معاہدے پر پہنچنا ہے. ترجمان ایرانی نیشنل سیکیورٹی نے مزید کہا کہ آبنائے ہرمز کھلنے کا راستہ آبنائے ہرمز پر ایران کی خود مختاری اور بالادستی کو ماننا ہے. یعنی کہ جو کچھ بھی ہو اینڈ رزلٹ یہی ہوگا, آپ جنگ لڑ لیں, جنگ لڑ کے بھی وہی نتیجہ نکلے گا, جنگ لڑے بغیر بھی وہی نتیجہ نکلے گا. آبنائے ہرمز کا کنٹرول ایران کے پاس ہی رہے گا. ساتھ میں ایک بڑی کلیئر وارننگ جو ہے وہ متحدہ عرب امارات کے لیے سامنے آئی ہے, جہاں پر ایرانین ایمبیسیز اراؤنڈ دا ورلڈ وہ اس وقت بھرپور قسم کے ٹویٹس کر رہے ہیں متحدہ عرب امارات کے حوالے سے. جو ساؤتھ افریقہ میں ایرانین ایمبیسی ہے اس نے کہا کہ یہ قابل افسوس ہے کہ ایک مسلمان ملک جو کہ فلسطینی عوام کے لیے پناہ گاہ ہونا چاہیے تھا جس کو, وہ اب اسرائیل کا اسٹریٹجک اتحادی بن چکا ہے. اب اس سارے منظرنامے میں آل انڈیکیشنز آر دیئر کہ صورتحال جو ہے اس میں اب بریک تھرو کروانے کے لیے اگلے جو ہے وہ چند دن بہت ہی اہم ہیں. اگرچہ ہم آپ کو یہ تصدیق کر سکتے ہیں کہ اسلام آباد میں ابھی بھی پورا ماحول موجود ہے کہ کسی بھی وقت مذاکرات ہو سکتے ہیں, خاص طور پر جب 2 دن پہلے لگ بھگ تقریباً 48 گھنٹے پہلے 48 بھی نہیں بلکہ بٹوین 24 to 36 آورس یہ ڈیولپمنٹ سامنے آئی کہ جو توسکا شپ ہے ایرانی شپ, اس کے اوپر جو عملے کے افراد تھے ان کو اور غالباً اس جہاز کو بھی پاکستان کے حوالے کر دیا گیا ہے, اور پاکستان سے یہ لینڈ روٹ سے ایران پہنچ چکے ہیں بحفاظت لگ بھگ 15 لوگ, اور اس کی ایران نے تصدیق بھی کی. اور میں تو اس کو اسی طرح ٹرانسلیٹ کروں گا کہ جو جہاز گزر رہے ہیں آبنائے ہرمز سے وہ ایران کو ٹیکس پے کر رہے ہیں, ایران کی مرضی کی کرنسی میں کر رہے ہیں, کبھی کرپٹو کرنسی کی تفصیلات بھی ہے, کبھی چائنیز یوان جو ہے اس میں پیمنٹس ہو رہی ہیں. اور امریکہ نے بھی جو ہے وہ ایک گڈ ول جیسچر یا پھر کانفیڈنس بلڈنگ میئر یا پھر آبنائے ہرمز سے اپنے پروجیکٹ فریڈم میں گزرنے کا ٹیکس جو ہے وہ اس صورت میں ادا کیا کہ جو لوگ پکڑے ہوئے تھے وہ پاکستان کے حوالے کیے اور پاکستان نے ان کو ایران بھجوا دیا ہے. اس ساری ڈیولپمنٹ کے بعد ایک ماحول بن گیا تھا کہ شاید صورتحال بہتری کی طرف جائے گی. ابھی بھی اگر آپ اسلام آباد آئیں, جو یہاں پر سیکیورٹی کی جس طریقے سے صورتحال ہے بیف اپ کیا گیا ہے, ہر ناکے پر آپ کو اسلام آباد پولیس, پنجاب پولیس, رینجرز, پاک فوج اور ایلیٹ کے اہلکار نظر آتے ہیں, جس کا مطلب یہ ہے کہ اسلام آباد کو ہیویلی گارڈ کیا جا رہا ہے کہ اسلام آباد کو غیر محفوظ ثابت کرنے کے لیے اسرائیل, انڈیا یا کوئی بھی ملک چھیڑ چھاڑ کر سکتا ہے. یہاں پر کوئی خدا نخواستہ دہشت گردی کا واقعہ کروا کے پاکستان کی جو ثالثی ہے
اس کے اوپر ایک کوشچن مارک غیر محفوظ ڈکلیئر کروا کر پاسبلٹی یہاں پر ٹاکس ہونے کی اس کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم جو پاکستان ہے وہ بیک اینڈ پر رہتے ہوئے ایفرٹس بھی بھرپور کر رہا ہے، کوشش بھی بھرپور کر رہا ہے کہ ایران اور امریکہ کے درمیان کوئی بریک تھرو ہو جائے، اور یہ امید بھی موجود ہے کہ مذاکرات کا سلسلہ دی ڈائلاگ از ناٹ ڈیڈ، اٹس ویری مچ الائیو، لیکن یہ پردے کے پیچھے رہ کر جو ہے وہ ہو رہا ہے، بیک ڈور ڈپلومیسی ہو رہی ہے۔ اب اس کو کب یہ منظر عام پر آئے گی، بریک تھرو ہوتا ہے یا پھر صورتحال ان واقعات جن کا میں نے بھی تذکرہ کیا اس کی بنیاد پر پھر خراب ہو جاتی ہے، دیٹ از ٹو بی سین۔ اگلی ویڈیو میں بات کریں گے متحدہ عرب امارات کے حوالے سے، خاص طور پر کچھ بہت ہی اہم ڈیولپمنٹس اور سعودی عرب کا ایک بڑا بدلاؤ، ان دونوں چیزوں پر بات کریں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔